السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے ہم نے گزشتہ نشستوں میں حجیت حدیث کے حوالے سے قرآنی آیات، نبوی روایات، صحابہ کرام کے اقوال اور اجتہادات جاننے کی کوشش کی. پھر اس کے بعد حدیث کی جو اصطلاحیں ہیں، حدیث کی کتابوں کے جو مختلف نام ہیں، ان کے درمیان جو فرق پایا جاتا ہے، ان کی جو تعریفات پائی جاتی ہیں، ان کو ہم نے سمجھنے کی کوشش کی. اس کے بعد الحمدللہ تیسرے مرحلے میں کتب ستہ، یعنی کتب حدیث اور کتب سنہ میں جو کتب ستہ ہیں، یعنی صحیحین ہیں، صحیح بخاری، صحیح مسلم، اور اس کے بعد سنن اربع، امام ابو داود، امام ترمذی، امام نسائی اور امام ابن ماجہ، ان کی چاروں کتابوں کا مختصر سا تعارف ہم نے حاصل کرنے کی کوشش کی. صحیحین اور سنن اربع کے بعد، کتب ستہ کے بعد، مناسب ہے کہ دو اہم ترین کتابوں کا تعارف ہم حاصل کریں. ایک کتاب ہے جو مسند احمد کے نام سے جانی جاتی ہے، اور دوسری کتاب ہے جسے موطأ امام مالک کہا جاتا ہے. ان دونوں کتابوں کی بڑی اہمیت ہے اپنی جگہ. مسند احمد حدیث کی انسائیکلوپیڈیا ہے، حدیث کا موسوعہ ہے، سب سے زیادہ تعداد میں، مقدار میں احادیث حدیث کی اس کتاب میں، مسند احمد میں پائی جاتی ہیں. موطأ امام مالک کی امتیازی خصوصیت یہ ہے کہ اس کتاب سے پہلے حدیث کی بہت ساری کتابیں لکھی گئیں، لیکن ہم تک، محدثین تک، اس امت تک پہنچنے والی حدیث کی سب سے پہلی کتاب موطأ امام مالک ہے. تو یہ دونوں حدیث کی کتابیں ہیں، فی نفسی ہی اہمیت کی حامل ہیں، لیکن سب سے پہلی کتاب ہونے کے اعتبار سے، پہنچنے کے اعتبار سے، دستیاب ہونے کے اعتبار سے، ملنے کے اعتبار سے، اور پھر احادیث کی تعداد زیادہ ہونے کے اعتبار سے، یہ دونوں کتابیں اپنی جگہ بڑی اہمیت کی حامل ہیں. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے مسند احمد ترتیب دی. امام احمد بن حنبل، یعنی احمد بن محمد بن حنبل الشیبانی الذہلی ہے. عرب کا یہ طریقہ تھا، کبھی لڑکے یا بچے اپنے والد کی جانب منسوب نہیں ہوتے، بلکہ دادا کی جانب منسوب ہوتے، جیسا کہ امام احمد بن حنبل سے معروف ہیں، جبکہ ان کے والد کا نام محمد ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی موقع سے فرمایا، انا ابن عبد المطلب. صحابہ میں ابو عبیدہ ابن الجراح اور ان جیسے بہت سارے نام ہمیں ملتے ہیں جو والد کی بجائے دادا کی جانب منسوب ہوتے ہیں. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے مسند احمد ترتیب دی. مسند کا معنی یہ ہوتا ہے کہ حدیث کی وہ کتاب جو صحابہ کرام کے اعتبار سے ترتیب دی جائے، اور حدیث کی وہ کتاب جس میں ہر راوی صحابی کی ساری احادیث آپ کو ایک جگہ جمع کر کے پیش کی جائے. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ساری روایات، چاہے وہ طہارت سے متعلق ہو، صلاح سے متعلق ہو، یا کسی اور موضوع سے متعلق ہو، ساری روایات، چاہے وہ ثابت ہوں یا ثابت نہ ہوں، ساری روایات ایک جگہ آپ دیکھنا چاہیں، تو مسند جیسی کتابوں کی طرف آپ رجوع کریں. آپ کو ایک صحابی کی ساری روایات ایک جگہ مل جائے گی. ابو بکر رضی اللہ عنہ، عمر رضی اللہ عنہ، عثمان رضی اللہ عنہ اور دیگر صحابہ کرام کی ساری روایات آپ کو ایک جگہ ملے گی مسند احمد میں. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے جب اپنے استاذ عبد الرزاق رحمۃ اللہ علیہ سے ملاقات کی،
تو اس کے بعد سن 200 ہجری میں مسند احمد کی ترتیب شروع کی۔ محدثین نے یہ بات بتائی کہ تقریباً 7 لاکھ احادیث امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے پیش نظر تھی، ان 7 لاکھ احادیث میں سے صرف 30,000 حدیثیں امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے مسند احمد میں جمع کی۔ یہ جو تعداد ہے 30,000 کی، تکرار کے بغیر ہے۔ تکرار کے ساتھ تقریباً 40,000 حدیثیں مسند احمد میں پائی جاتی ہیں۔ اس اعتبار سے حدیث کی ساری کتابوں میں سب سے بڑی کتاب احادیث کی مقدار کے اعتبار سے مسند احمد قرار پائی۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ بڑا اہتمام کیا کرتے تھے ان الفاظ کو ادا کرنے میں جس طریقے سے انہوں نے علم حاصل کیا، یعنی کبھی حدثنا کہتے، کبھی اخبارنا کہتے، کبھی سمعتو کہتے اور کبھی عن کہتے۔ بڑی باریکی کے ساتھ اور علمی امانت کے ساتھ امام احمد بن حنبل نے مسند احمد ترتیب دی۔ جیسے صحیح بخاری کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں 70,000 افراد نے سنا، اور دیگر ائمہ کی زندگی میں ان کی کتابوں کو بہت سارے طلباء نے سنا، ویسا معاملہ مسند احمد کے ساتھ نہیں رہا۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اپنے لڑکے عبداللہ سے فرماتے ہیں، احتفظ بہذا، تم اس مسند کو سنبھال کر رکھو، فإنه سيكون للناس إماما، کیونکہ عنقریب یہ کتاب لوگوں کے لیے ایک مرجع بن جائے گی۔ اہل علم نے بڑی تمنا ظاہر کی جب یہ کتاب ترتیب دی جا رہی تھی، اس کتاب کو سننے کی ہر ممکن کوشش کی، اور بڑے فخریہ انداز سے اعزاز کے طور پر فرمایا کرتے، جیسے امام ابو موسیٰ المدینی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ان مما انعم اللہ علینا، اللہ کی جو نعمتیں ہم پر ہیں ان نعمتوں میں ایک اہم ترین نمایاں نعمت، ان رزقنا سماع کتاب المسند للامام الکبیر امام الدین ابی عبداللہ احمد، کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں بہت بڑے امام کی کتاب، جو دین میں پائے کے امام ہے، ان کی کتاب سننے کی توفیق دی، یعنی مسند کی جانب اشارہ کرتے ہوئے یہ بات بتائی۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے تقریباً 700 صحابہ کرام سے احادیث نقل کی مسند احمد میں، تکرار کے بغیر 30,000 روایات ان میں پائی جاتی ہیں، اور تکرار کے ساتھ تقریباً 40,000 روایات ان میں پائی جاتی ہیں۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے ان خوش نصیب صحابہ کرام کی روایات پیش کیں جنہیں دنیا میں جنت کی بشارت سنا دی گئی، اور اختتام پر ان صحابیات کی روایات پیش کی جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے علم حاصل کیا، یعنی خواتین روات کی صحابیات کی روایتیں پیش کیں۔ اہل علم نے کہا کہ مسند احمد میں ڈھیر ساری ایسی روایات پائی جاتی ہیں جو صحیحین میں پائی نہیں جاتی، یعنی جنہیں علماء نے زوائد سے تعبیر کیا۔ امام احمد بن حنبل اپنی مسند میں جرح و تعدیل کے اعتبار سے گفتگو نہیں کیا کرتے ہیں۔ امام احمد بن حنبل نے صحیح حدیث ذکر کرنے کی شرط بھی نہیں رکھی، اور نہ ہی فقہی احکام کی روایات کو پیش کرنے کی شرط رکھی۔ اسی لیے امام ابن عساکر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ کتاب علمی رتبے کے اعتبار سے بڑی نفیس کتاب ہے، منفرد اور عمدہ کتاب ہے، لیکن اس کتاب میں کچھ ضعیف روایات بھی پائی جاتی ہیں۔
جن باتوں کو اہل علم نے قابل نقد قرار دیا ان میں خاص طور پر یہ ہے کہ امام احمد بن حنبل نے مسانید کی ترتیب میں، یعنی جو صحابہ کرام کا سلسلہ جاری تھا، پھر اس کے بعد دیگر کا سلسلہ جاری تھا، یا پھر جگہوں کے اعتبار سے، مثال کے طور پر بصرہ کے روات ہیں یا کوفہ کے روات ہیں، اگر ایک ترتیب جاری تھی تو مکمل اس کا خیال نہیں رکھ سکے، بلکہ ایک طبقے کی روایتیں دوسرے طبقے میں داخل کی، اور ایک مقام کے اہل علم کی جب روایتیں پیش کی تو اس میں دیگر علماء کی روایتیں بھی پیش کی گئیں۔ کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ سند اور متن کے ساتھ مکمل احادیث دہرائی جاتی ہیں، اور یہاں پر کوئی فقہی نقطہ مقصود نہیں ہوتا، جیسے کہ سنن کی کتابوں میں عام طور پر فقہی نکات کے پیش نظر محدثین ایک سے زائد مقام پر روایات کو پیش کرتے ہیں اور ٹکڑے ٹکڑے کر کے پیش کرتے ہیں۔ مزید یہ بات بتائی گئی کہ جو امور قابل گرفت ہو سکتے ہیں اس کتاب کے تئیں، ان میں ایک یہ بھی ہے کہ ایک ہی صحابی کی احادیث کو مختلف مقامات پر پیش کیا، جبکہ مسند اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ ایک صحابی کی جتنی روایات ہیں وہ ایک ساتھ ایک ہی جگہ پر پیش کی جائے۔ مزید یہ بات بتائی گئی کہ کبھی ایک ہی حدیث کی مختلف روایات اور اسانید کو ایک سے زائد مقام پر پیش کیا، یعنی کبھی متن اور سند مکمل طور پر دہرائی گئی تو کبھی اسانید کو تکرار کے ساتھ اس امام نے پیش کیا۔ امام احمد بن حنبل نے تقریباً 300 کے قریب اساتذہ سے علم حاصل کیا، اور ان کی روایات کو مسند احمد میں جگہ دینے کی کوشش کی۔ عوام مکمل طور پر یا عام طلبہ مکمل طور پر مسند احمد کو سن نہیں سکے سوائے تین افراد کے، دو ان کے بیٹے تھے جن کا نام عبداللہ اور صالح ہے، اور ایک ان کا چچا زاد بھائی تھا۔ مسند احمد کی ترتیب میں خاص طور پر اہل علم نے جو چیز غور کی وہ یہ ہے کہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے ابتدا میں خلفاء راشدین کی روایات کو اہمیت دی، پھر بقیہ ان افراد کی روایات کو اہمیت دی جنہیں دنیا میں جنت کی بشارت سنائی گئی، پھر اس کے بعد اہل بیت کی روایات کو ذکر کیا۔ اہل بیت جب کہتے ہیں تو ان میں ازواج مطہرات بھی داخل ہو جاتے ہیں، پھر اس کے بعد ان صحابہ کی روایات کو پیش کیا جو صحابہ کے نام عبداللہ سے شروع ہوتے ہیں، جنہیں عبادلہ اربع کہا جاتا ہے، اور جن سے بہت ساری روایات منقول ہیں۔ پھر ایسے علماء کی روایات پیش کی جو مکے کے رہنے والے تھے، پھر مدینے کے رہنے والے تھے، اور ان کے بعد ملک شام، ملک کوفہ، اور پھر مسند انصار کا تذکرہ کیا۔ اختتام پر مسند نساء یعنی عورتوں سے مروی احادیث کو پیش کیا۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی عمدگی کے ساتھ ڈھیر ساری روایات میں چند روایات کو منتخب کیا، یعنی لاکھوں روایات سے ہزاروں روایات کا انتخاب کیا، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ کس قدر علم کی باریکی اس امام کے یہاں ملحوظ رہی۔ جو اعتراضات کیے جانے کا امکان ہے مسند احمد پر، امام ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے حوالے سے یہ بات بتائی کہ دیگر محدثین کو جیسے موقع ملا اپنی کتاب کو پڑھنے اور پڑھانے کا، اپنی کتاب پر ایک سے زائد دفعہ نظر ثانی کرنے کا، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو موقع نہیں مل سکا، ورنہ اتنی بڑی کتاب ایسے زمانے میں لکھی گئی جس زمانے میں لکھنے کے وسائل کم تھے، لکھنا جاننے والے کم تھے، اور اس زمانے میں تنقیح کرنا، ترتیب دینا، تعدیل کرنا، حذف و اضافہ کرنا، اصلاح کرنا،
بڑا آسان کام نہیں تھا جیسا بڑی آسانی سے آج کے دور میں جدید وسائل کے ذریعے اصلاح کی جاتی ہے۔ حدیث کی سب سے بڑی کتاب کا مختصر طور پر تعارف جاننے کے بعد، حدیث کی وہ کتاب جو سب سے پہلے ہم تک پہنچی، لیکن اس سے پہلے بھی کتابیں لکھی گئی تھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے فضل سے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے اخلاص کی وجہ سے اس کتاب کو اللہ نے قبول عام بخشا۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا نام ابو عبداللہ مالک ابن انس ابن مالک ہے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی حدیث کی کتاب کا نام موطأ رکھا۔ اس کی دو وجوہات علماء نے بیان فرمائی۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ موطأ میں تہذیب کا معنی پایا جاتا ہے، یعنی کسی چیز کو سنوارنے اور نکھارنے کا معنی پایا جاتا ہے، اور کسی چیز کو استعمال کے قابل بنانے، ہموار کرنے کا معنی پایا جاتا ہے۔ تو گویا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے طالبان حدیث کے لیے، علم حدیث پڑھنے والوں کے لیے بڑی عمدگی کے ساتھ اس کتاب کی ترتیب دی ہے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے نقل کیا گیا کہ انہوں نے فرمایا، عرضت کتابی هذا علی 70 فقیہا من فقہاء المدینہ، کہ میں نے اپنی اس کتاب کو مدینہ کے 70 علماء کرام کے سامنے پیش کیا، فقہاء کے سامنے، دین کی سمجھ رکھنے والے اور فقہ کا ملکہ رکھنے والوں کے سامنے پیش کیا۔ فَكُلُّهُمْ وَاطَأَنِي عَلَيْهِ، تمام کے تمام نے اس کتاب سے اتفاق کیا۔ فَسَمَّيْتُهُ الْمُوَطَّعَ، تو میں نے اس کتاب کا نام موطأ رکھا، یعنی متفقہ طور پر اہل علم کے یہاں مقبول کتاب۔ یہ دو وجوہات ہیں، کتاب کی عمدگی اور کتاب کی مقبولیت اہل علم کے درمیان۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب موطأ کو کیوں ترتیب دی؟ اس کی تین وجوہات ہمیں ملتی ہیں۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ وقت کے حاکم ابو جعفر المنصور نے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے گزارش کی کہ آپ لوگوں کے لیے ایک ایسی کتاب تالیف فرمائیں جس میں ابن عمر رضی اللہ عنہما کی سختیاں نہ ہوں، جن میں ابن عباس رضی اللہ عنہما کی رخصتیں نہ ہوں، اور جن میں ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے شاذ اجتہادات نہ ہوں، اور جس پر امت کا اور صحابہ کا اجماع ہو، اور جس میں میانہ روی اختیار کی گئی ہو، تاکہ لوگوں کے لیے ان کے دینی مسائل میں یہ کتاب مرجع بن سکے۔ دوسری وجہ امام ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کی کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے جیسے ابو جعفر المنصور نے درخواست کی تھی، ویسے ہی دیگر حکمران طبقے نے، بالخصوص مہدی ابن منصور نے بھی امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے گزارش کی۔ ان دونوں کی گزارشات پر امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے موطأ لکھی۔ تیسری وجہ یہ بیان کی گئی کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے ابن ماجشون کی کتاب دیکھی۔ ابن ماجشون مالکی مسلک کے ایک بڑے امام ہیں، انہوں نے کتاب لکھی، اور اس کتاب میں جتنی عمدگی کا خیال رکھنا چاہیے تھا ویسے اس درجے میں خیال نہیں رکھا گیا۔ تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے سوچا کہ سلیقے کے ساتھ، علم حدیث کی باریکی کے ساتھ ایک کتاب لکھی جائے۔ ان تین وجوہات کے پیش نظر اللہ کی توفیق سے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب لکھی، اور علماء نے کہا کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی مبارک زندگی کے تقریباً 40 برس لگے اس کتاب کو ترتیب دینے میں، ہمیشہ حذف و اضافہ کرتے، ہمیشہ تصحیح کرنے کی کوشش کرتے، تحسینات کی کوشش کرتے، یہاں تک کہ علماء کے لیے یہ بات مشکل ہو گئی کہ موطأ امام مالک کی احادیث کی تعداد پیش کر سکے، کیونکہ
چالیس سال جب اس کتاب کی ترتیب میں لگے اور ہمیشہ حذف و اضافے اور تحسینات کی فکر کی گئی تو مختلف مرحلوں میں طلباء نے علم حاصل کیا، کتاب کے متن کے راوی نہیں سند میں پائے جانے والے بلکہ مکمل کتاب کے جو روات ہوتے ہیں وہ بھی بہت زیادہ پائے جاتے ہیں، جس کی بنا پر موطأ امام مالک کی احادیث کی تعداد کو یقینی طور پر بتانا علماء کے لیے مشکل ہو گیا۔ اہل علم کہتے ہیں کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے تقریباً 10,000 حدیثیں ابتدا میں موطأ میں جمع کی تھی، لیکن ہر سال مراجعہ کرتے رہیں، احادیث کو کم کرتے رہیں، یہاں تک کہ 700 کی تعداد کو موجودہ احادیث پہنچی ہیں۔ اہل علم کہا کرتے کہ لوگوں کا علم بڑھتا ہے لیکن امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا علم کم ہوتا ہے، یعنی اس معنی میں کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ مراجعہ کرنے میں، عمدہ سے عمدہ احادیث کا انتخاب کرنے میں بڑے متشدد تھے اور محتاط رویہ اختیار کرتے تھے، اسی لیے ان کے پاس موجود 10,000 احادیث میں صرف 700 احادیث کا انتخاب فرمایا۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی اس کتاب کو اللہ تبارک و تعالی نے بڑی مقبولیت دی۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ما فی الارض بعد کتاب اللہ اکثر صوابا من موطأ مالک ابن انس، کہ قرآن کے بعد روئے زمین پر سب سے زیادہ درست کتاب امام مالک کی موطأ سے بڑھ کر کوئی اور کتاب نہیں۔ ہم تمام جانتے ہیں کہ صحیح بخاری کا مقام و مرتبہ بہت بلند ہے، قرآن کے بعد سب سے زیادہ ہے، لیکن یہ بات جو کہی گئی صحیح بخاری کی تصنیف سے پہلے کہی گئی، امام بخاری نے صحیح بخاری ترتیب نہیں دی تھی، لیکن جب صحیح بخاری ترتیب دی گئی تو اللہ تبارک و تعالی نے تمام حدیث کی کتابوں پر صحیح بخاری کو فوقیت دی۔ امام ابن مہدی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی ان جیسے الفاظ ادا کیے، ما کتاب بعد کتاب اللہ انفع للناس من الموطأ، کہ لوگوں کے لیے قرآن کے بعد سب سے زیادہ فائدہ پہنچانے والی کتاب موطأ امام مالک سے بڑھ کر کوئی دوسری کتاب نہیں، یعنی یہ بات بھی صحیح بخاری کی تالیف و تصنیف اور صحیح بخاری کو لکھنے سے پہلے کی تھی۔ امام ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ نے بھی یہی بات بتائی کہ الموطأ لا مثیل له ولا کتاب فوقه بعد کتاب اللہ عز وجل، یعنی موطأ امام مالک بے نظیر کتاب ہے اور انتہائی فوقیت کی حامل کتاب ہے۔ موطأ امام مالک کی خصوصیات جو اہل علم نے ذکر کی ان میں یہ بھی ہے کہ اس میں جہاں متصل سندیں پائی جاتی ہیں، مرفوع روایات پائی جاتی ہیں، وہیں موقوف روایات، صحابہ کرام کے اقوال، تابعین کے اقوال اور خود امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے اجتہادات اور قرآن و حدیث سے استنباطات یا قیاس وغیرہ کی اصولی گفتگو اور اہل مدینہ کے عمل کا خاص طور پر اہتمام کیا۔ موطأ امام مالک حدیث کی کتاب ہے، فقہ کی کتاب ہے، لیکن اس کتاب میں کچھ روایات بلاغات کہلاتی ہیں، یعنی مکمل سند کے بغیر امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے ان روایات کو ذکر کیا۔ بعد والے محدثین نے، امام ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو مکمل سندوں کے ساتھ پیش کیا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، تمام سندوں میں سب سے صحیح ترین سند مالک عن نافع عن ابن عمر ہے، گویا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی سند ثلاثی سند ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں، اور اصح الاسانید تمام سندوں میں سب سے صحیح ترین سند شمار کی جاتی ہے۔ واللہ تعالی اعلم، وصلی اللہ علی النبی وسلم۔ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں، پے ٹی ایم
या गूगल पे के लिए हमारे नंबर्स पर ट्रांसफर करें। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।